बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 3 फरवरी 2025 पर सोमवार 4 शबान पर मुताबिक 1446 हिजरी सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब की हलमा बदलती सूरत हाल, बदलती खबरों पर नजर रखने के लिए आप इन्फो टीवी को सब्सक्राइब करें, घंटे के निशान को दबाइए। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिए। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। खलीजी मुल्कों के रहायशी ट्रांजिट और सियाहती वीज़े पर भी सऊदी अरब आकर उम्रा कर सकते हैं। सऊदी वज़ारत हज और उम्रा ने कहा कि जीसीसी ममालिक के रहायशी उम्रा वीज़े के अलावा ट्रांजिट और टूरिस्ट वीज़े समेत दीगर आसान ऑप्शंस के जरिए उम्रा अदा कर सकते हैं। वजारत ने एक बयान में कहा, इस इकदाम का मकसद जीसीसी के रहायशियों को उम्रे की अदायगी के लिए आरामदेह और पुरसकून तरीकों से सहूलत फराहम करना है। बयान में कहा गया कि मस्जिद नबी रोज़ा शरीफ की ज़ियारत के लिए नुस्ख ऐप के जरिए पेशगी परमिट हासिल करना ज़रूरी है। इससे पहले सऊदी वज़ारत हज और उम्रा ने खलीजी ममालिक के शहरियों के लिए उम्रा अदायगी को आसान बनाने का ऐलान किया था। इस्लाम में बताया था कि खलीजी ममालिक के शहरियों को उम्रा की अदायगी के लिए सहूलतें फराहम की जा रही हैं। वो ज़मीनी या फ़ज़ाई रास्ते से जब भी चाहें सऊदी अरब आ सकते हैं। खलीजी शहरियों के लिए नुस्ख प्लेटफॉर्म पर उम्रे की बुकिंग हासिल करने को भी आसान बनाया गया है। रियाद ऊंट रेस फेस्टिवल में ख़वातीन रेसर्स की शिरकत में इजाफा। रियाद में होने वाले खादमे हरम शफ़ैन ऊंट फेस्टिवल में होने वाली ऊंट रेस में हिस्सा लेने वाली ख़वातीन की तादाद पिछले साल 2024 के ऊंट रेस मुकाबलों से 2 गुना ज़्यादा हो गई है। सऊदी अरब की सरकारी न्यूज़ एजेंसी वास के मुताबिक मुंतज़मीन ने रवां साल ऊंट फेस्टिवल में शुरा की बढ़ती हुई तादाद के पेश नज़र इवेंट में दूसरे राउंड की दौड़ का फैसला किया है, जिसमें 18 सऊदी ख़वातीन ऊंट सवार शामिल होंगी। सऊदी ऊंट फेडरेशन के ज़ेर एहतमाम मुनक़्क़द होने वाले इस फेस्टिवल के दूसरे एडिशन का आगाज़ 27 जनवरी को रियाद के अज नादरिया ऊंट दौड़ ट्रैक पर हुआ, जो बुध 5 फरवरी को इख्तिताम पजीर होगा। सऊदी ऊंट फेस्टिवल में शामिल फातहीन में 70 मिलियन रियाल से ज़्यादा की इनामी रकम तकसीम की जाएगी। पिछले साल के ऊंट फेस्टिवल में बरतानिया, फ्रांस, जर्मनी, ईरान, उर्दन, ओमान, सऊदी अरब, यूएई, अमारात और यमन से 15 ऊंट सवार ख़वातीन ने शिरकत की थी। मंशियात स्मगल करने पर गैर मुल्कियों को सजाए मौत। सऊदी वज़ारत दाखिला ने कहा कि मंशियात स्मगल करने के जुर्म पर 2 पाकिस्तानी तारकिन वतन पर सजाए मौत का अदालती फैसला नाफिज कर दिया गया। सऊदी प्रेस एजेंसी के मुताबिक वज़ारत ने कहा, पाकिस्तानी तारकिन अमजद गुल खान और ताह वली खान मंशियात स्मगल करते हुए गिरफ्तार हुए थे। मज़कूरा शख्स को अदालत में पेश किया गया, जहां इल्ज़ाम साबित होने पर और ज़मीन में फसाद फैलाने पर सरकलम करने की सज़ा सुनाई गई। फैसले पर अपील कोर्ट ने तस्दीक की और अवान शाही ने सज़ा नाफिज करने की मंजूरी दे दी। वज़ारत ने कहा, इतवार को रियाद में अदालत का फैसला नाफिज कर दिया गया। उम्रे के बहाने सऊदी अरब जाकर भीख मांगने वाले 10 मुश्तबा पाकिस्तानी गिरफ्तार कर लिए गए। पाकिस्तान के तहकीकाती इदारे FIA ने कहा है कि सऊदी अरब में उम्रा वीज़ों पर जाकर भीख मांगने वाले 10 मुश्तबा अफराद को सऊदी अरब से रिपोर्ट किया गया है। अरब न्यूज़ के मुताबिक पाकिस्तान को तशवीश है कि दूसरे ममालिक में जाकर भीख मांगने वालों की वजह से हकीकत में सऊदी अरब उम्रे या हज के लिए जाने वाले लोग मुतासिर होंगे। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक रियाद ने इस्लामाबाद से पिछले साल इस मामले पर कई मौके पर बातचीत की है। पाकिस्तान के वज़ीर दाखिला ने गुज़श्ता साल नवंबर में कहा था कि हज या उम्रे के वीज़े पर सऊदी अरब जाकर भीख मांगने वाले पाकिस्तानियों के खिलाफ मुल्क भर में मौसर क्रैकडाउन किया जा रहा है। FIA ने इतवार को एक बयान में कहा कि कराची एयरपोर्ट पर एक बड़े ऑपरेशन में उम्रे के बहाने सऊदी अरब जाकर भीख मांगने वाले 10 मुश्तबा अफराद को गिरफ्तार किया गया। FIA के मुताबिक इन लोगों का ताल्लुक राजनपुर, नौशेरा फरोज, कश्मोर, लाहौर, पेशावर, मोहम्मद और लाड़काना अजला से है। एजेंसी ने कहा कि इब्तदाई तफसील से पता चला ये लोग कई महीने से सऊदी अरब में भीख मांग रहे थे और इन्हें मजीद कार्रवाई के लिए कराची में एंटी ह्यूमन ट्रैफिकिंग सर्किल के हवाले किया गया। मजीद कहा गया कि FIA इमिग्रेशन एयरपोर्ट पर कड़ी निगरानी कर रही है। बैरून मुल्क जाने वाले मुसाफरों की हर पहलू से चेकिंग की जा रही है और भीख मांगने में मुलव्विस लोगों के खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जा रही है। सऊदी अरब में पाकिस्तानी शहरी गैर मुल्की तारकीन वतन की दूसरी बड़ी कम्युनिटी है। सऊदी अरब में 25 लाख पाकिस्तानी मुकीम हैं और पाकिस्तान के लिए तरसलात ज़र का सबसे बड़ा जरिया है। मक्का मुकर्रमा और जद्दा में गर्दो गुबार, दर्जा हरारत 34 डिग्री सेंटीग्रेड। जद्दा में इतवार को सुबह से गर्दो गुबार का तूफान रहा, जिसके बायस हद निगाह मुतासर रही, जबकि गर्मी की शिद्दत में भी इजाफा हुआ। सबक वेबसाइट के मुताबिक महकमा मौसमियात ने कहा, मक्का और जद्दा मुल्क के गर्म तरीन शहर रहे, जहाँ टेम्परेचर 34 डिग्री सेंटीग्रेड तक रहा है। सऊदी विजन 2030 बांग्लादेशी हुनरमंद कारकुनों को सऊदी अरब भेजने की तैयारी।
بنگلہ دیش کی حکومت نے کہا کہ سعودی عرب میں ہونے والے فیفا ورلڈ کپ، ایشین سینٹر گیمز اور ایکسپو 2030 سمیت بین الاقوامی کھیلوں کے مقابلے کے سلسلے میں ہونے والے ترقیاتی منصوبوں کے لیے بنگلہ دیش کے ہنرمند کارکنوں کو سعودی عرب بھیجنے کی تیاری کی جا رہی ہے۔ بنگلہ دیش کے مشیر برائے تارکین وطن فلاح و بہبود اور اوورسیز امپلائمنٹ آصف نذر نے رواں ہفتے سعودی عرب کا دورہ کیا۔ ان کا یہ دورہ سعودی عرب میں کام کرنے والے بنگلہ دیشی کارکنوں کی بہبود کے حوالے سے تھا۔ ڈپٹی سیکرٹری برائے وزارت اوورسیز محمد شاہد انور نے کہا، سعودی ویژن 2030 کے لیے بنگلہ دیش ہنرمند کارکنوں کو سعودی عرب بھیج سکتا ہے تاکہ بین الاقوامی پروگراموں کی کامیاب میزبانی کی جا سکے۔ انہوں نے کہا کہ کنسٹرکشن کے لیے ہنرمند کارکنوں کی سعودی عرب میں اس وقت بہت ڈیمانڈ ہے۔ ان ہنرمند کارکنوں میں پلمبر، ویلڈر، اے سی میکینک، الیکٹریشین خاص طور پر شامل ہیں۔ خیال رہے سعودی عرب میں تقریباً 30 لاکھ بنگلہ دیشی رہتے ہیں۔ بہت سے بنگلہ دیشی کارکن کنسٹرکشن کے شعبوں میں کام کرتے ہیں، جبکہ اس شعبے میں مزید کارکنوں کو ملازمتیں ملنے کا امکان موجود ہے۔ یاد رہے سعودی عرب 2027 میں AFC ایشین کپ، 2029 میں ایشین ونٹر گیمز، 2030 میں ورلڈ ایکسپو اور 2034 میں فیفا ورلڈ کپ کی میزبانی کرے گا۔ اس سلسلے میں 5 مختلف شہروں میں 15 اسٹیڈیمز کی تعمیر، ٹرانسپورٹ نیٹ ورکس اور ہوٹلوں کی تعمیر کے لیے کارکنوں کی ضرورت ہے۔ محمد شاہد انور نے مزید کہا، ان کنسٹرکشن جو پروجیکٹ ہیں اس کے لیے کارکنوں کی ضرورت ہوگی اور ہم ان پروجیکٹس کے لیے بنگلہ دیش کے ہنرمند کارکن سعودی عرب کو فراہم کر سکتے ہیں۔ ماحولیاتی ضوابط کی خلاف ورزی کرنے والے 3 شہری گرفتار کر لیے گئے۔ ماحولیاتی تحفظ کے خصوصی دستوں نے ماحولیاتی نظام کی خلاف ورزی کرنے والے 3 شہریوں کو امام ترکی بن عبداللہ رائل ریزرو میں بغیر لائسنس کے باڑ کاٹنے اور ریزرو میں داخل ہونے کے جرم میں گرفتار کر لیا۔ فورسز نے وضاحت کی کہ محفوظ علاقوں کی باڑ کو کاٹنے یا نقصان پہنچانے کا جرمانہ 1 لاکھ ریال تک ہے۔ خلاف ورزی کرنے والے نقصانات کا ازالہ کریں گے اور معاوضہ ادا کرنے کے پابند ہیں، اور بغیر لائسنس کے ذخائر میں داخل ہونے کی خلاف ورزی پر 5,000 ریال کا جرمانہ الگ سے کیا جائے گا۔ مکہ مکرمہ، ریاض اور مشرقی صوبے میں 911 اور باقی علاقوں میں 999 اور 996 پر کال کر کے رپورٹ کی جا سکتی ہے۔ قاہرہ سے تقریباً 700 کلومیٹر جنوب میں لکسر میں ثقافتی سیاحت کی مارکیٹنگ کمیٹی کے سربراہ محمد عثمان نے اعلان کیا ہے کہ ان کا ملک چارٹر پروازوں کے ذریعے لکسر ایئرپورٹ پر آنے والے ٹورسٹ کو $25 کی انٹری ویزا فیس سے مستثنیٰ قرار دے گا، جو اگلے مئی سے ستمبر کے آخر تک ہے۔ مصری اخبار الوطن کے مطابق ان کا داخلہ مفت ہے۔ یہ اقدام ٹورسٹ اور نوادرات کی وزارت کی طرف سے مصری آثار قدیمہ کے شہروں، خاص طور پر لکسر میں آنے والے ٹورسٹ کی نقل و حرکت کو بڑھانے کے لیے کی گئی کوششوں کے تحت آتا ہے۔ مکہ مکرمہ شہر اور مقدس مقامات کے لیے رائل کمیشن نے ہائیڈروجن بس کے دوسرے تجربے کا آغاز کر دیا۔ مکہ شہر اور مقدس مقامات کے رائل کمیشن نے وزارت توانائی، جنرل ٹرانسپورٹ اتھارٹی، جنرل ڈائریکٹریٹ آف سول ڈیفنس اور جنرل ٹریفک ڈپارٹمنٹ کے تعاون سے ہائیڈروجن فیول سیلز پر چلنے والی بس کا دوسرا ٹرائل شروع کیا ہے۔ یہ تجربہ مخصوص مقامات اور سڑکوں پر ہائیڈروجن فیول سیلز پر چلنے والی بسوں کے لیے پائلٹ پروجیکٹ کو نافذ کرنے کے لیے اتھارٹی اور وزارت توانائی کے درمیان دستخط کیے گئے مفاہمت کی یادداشت کے نتیجے میں ہے۔ ہائیڈروجن بس کے تجربے کے ذریعے اتھارٹی کا مقصد ٹرانسپورٹ کے شعبے میں ہائیڈروجن ایپلیکیشنز کو بڑھانا، تجارتی اور تکنیکی مہارت حاصل کرنا ہے۔ اتھارٹی ٹرانسپورٹ کے ذرائع فراہم کرنے کی کوشش کر رہی ہے جو کہ صاف توانائی پر انحصار کرتے ہیں، جو کہ معیار زندگی کو بہتر بنائیں گے تاکہ کاربن کے اخراج کو کم کیا جا سکے اور ویژن 2030 کے ٹارگٹ کو حاصل کیا جا سکے۔ دوسری طرف ٹرانسپورٹ اتھارٹی نے شکایات کی تعداد کے لحاظ سے ٹاپ 10 پوسٹل پارسل ڈیلیوری کمپنیوں کی کارکردگی کا انڈیکس جاری کر دیا۔ جنرل ٹرانسپورٹ اتھارٹی نے اعلان کیا ہے، سعودی عرب میں پوسٹل پارسل سیکٹر نے گزشتہ سال 2024 کی چوتھی سہ کے دوران مستفید افراد کو 48 ملین سے زیادہ پارسل ڈیلیور کیے ہیں۔ اتھارٹی کی طرف سے جاری کردہ ٹرانسپورٹ سرگرمیوں اور خدمات کے سہ ماہی شماریاتی بلیٹن کے مطابق پوسٹل پارسل ڈیلیوری کمپنیوں کے پرفارمنس انڈیکس، جو کہ ہر 1 لاکھ پوسٹل پارسل کے لیے بڑھتی ہوئی شکایات کی تعداد کو ماپتا ہے، اس نے شعبے کی 10 بڑی کمپنیوں کی کارکردگی کی رپورٹ وہ جاری کی ہے۔ جو اس کے ساتھ ان کا کہنا ہے کہ JNT ایکسپریس اور نکیل ایکسپریس سب سے کم شکایات والی کمپنیز ہیں۔ جو آئی مائل ڈیلیوری کمپنی ہے وہ فی 1 لاکھ پارسل پر 2 شکایات کے ساتھ تیسرے نمبر پر آئی ہے۔ اس کے بعد 3 پر DHL جو ہے 3 شکایات کے ساتھ، پھر GFS ایکسپریس 4 شکایات کے ساتھ، جبکہ باقی کمپنیوں کے نتائج فی 1 لاکھ پارسل پر 5 سے 9 شکایات کے ساتھ تھے۔
ریال ریٹ کی ہم بات کر لیتے ہیں۔ پاکستان کے لیے فوری بینک دے رہا ہے 73 روپے 68 پیسے، ایس ٹی سی پے 73 روپے 45 پیسے، تحویل راجی 73 روپے 40 پیسے، ویسٹرن یونین 73 روپے 82 پیسے، منی گرام 73 روپے 38 پیسے، انجاز بینک 73 روپے 43 پیسے۔ انڈیا کے لیے فوری بینک 22 روپے 78 پیسے، ایس ٹی سی پے 22 روپے 62 پیسے، تحویل راجی 22 روپے 68 پیسے، ویسٹرن یونین 22 روپے 75 پیسے، منی گرام 22 روپے 54 پیسے، انجاز بینک 22 روپے 57 پیسے دے رہا ہے۔ یہ تمام اب تک کا نیوز بلیٹن۔ آپ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ السلام علیکم۔